پہلے تو میں آپ کے چینل کے وسائل سے آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ ہماری صدیق کالونی محلے میں آئے ہیں آپ بخود جائزہ لیجئے جو کینال اریگیشن کی یہاں سے گزر رہی ہے نو ڈاؤٹ کہ میونسپل کاؤنسل نے اس کی صفائی کی مگر یہ بلاک ہے نوپورا جو کنیکٹیوٹی ہے سوپور اور نوپورا کا کرتے ہیں وہ ایک چھوٹا سا کلوٹ بنا ہو اس کے اندر سے وہ بلاک ہے اس کو مین پاور کی ضرورت ہے ہم متعلق ایڈمنسٹریشن اسپیشلی ڈپٹی کمشنر بارہ مولہ سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ اب گرما کا موسم آ رہا ہے کہ بدبو آ رہی ہے ہمارا زندگی ہماری زندگی عجیب بن گئی ہے ہمارا چلنا سڑک سے دشوار ہوتا ہے بوڑھے چھوٹے بچے بیماری کا اندیشہ ہے ہم متعلق محکمہ اسپیشلی اریگیشن ڈپارٹمنٹ سے التماس کرتے ہیں اس کا ریٹائرنگ وال کیجیے اس میں لوگ گندگی اور غلاظت ڈالیے ڈسٹ بن میں کنورٹ ہوا ہے ہم ڈپٹی کمشنر سے مؤدبانہ اپیل کرتے ہیں کہ مہربانی کر کے اس طرح خاص توجہ مرکوز کرے تاکہ سٹی کالونی کی زندگی آرام سے وہ گزر بسر کرے تمس کوتاہ کال گو ڈیتھ گمتس کال آنا یہ مینٹل انسان ہے کوئل تلا کوئل تھوڑا بہت بلا بولا دکھائیں اصل کیا ہونا یہاں کرو نا اسٹائٹ تو بڑا انٹرویو دیو ویو اس سب دیو دیو اس شیا سٹرگل کرو